نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اس اللہ کے لیے لائق اور زیبا ہے جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے، مالک ہے، حاکم ہے، رازق ہے۔ درود و سلام نازل ہوں اللہ کے تمام نبیوں پر، خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ محترم حاضرین، اللہ کا شکر اور احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو ایمان کی دولت سے مالا مال کیا ہے۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہم تمام کو ایمان کے تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ آج کے جمعہ کے خطبے میں بسم اللہ کے تعلق سے کچھ باتیں آپ حضرات کے سامنے بیان کرنے کی کوشش کروں گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین کتاب و سنت کی جو باتیں ہوتی ہیں ہم تمام کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ بسم اللہ ایک چھوٹا سا جملہ ہے جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ کے نام سے شروع۔ ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہمارے اور آپ کے لیے ضروری ہے کہ ہر کام سے پہلے بسم اللہ کر لیا کریں۔ بظاہر یہ جملہ بہت چھوٹا ہے، اور کسی مسلمان سے اگر گفتگو کی جائے تو وہ کہے گا کہ یہ بھی کوئی بات ہوئی، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اکثر لوگ اپنے کاموں کی ابتدا بسم اللہ سے نہیں کرتے۔ آپ اپنے بارے میں سوچئے، کیا ہمیشہ ہر کام میں آپ بسم اللہ کہتے ہیں؟ اس وقت بہت پریشانی کے عالم میں ہم سب گزر رہے ہیں، بے برکتی، بے مروتی ہر طرف آیا ہے۔ بہت سارے اسباب ہو سکتے ہیں، جس میں سے ایک سبب یہ ہے کہ ہم ہر کام سے پہلے بسم اللہ نہیں کرتے ہیں۔ اور یہ بات بالکل واضح ہے کہ جس کام میں بسم اللہ نہ کیا جائے اس میں برکت نہیں ہوتی ہے۔ ہمیں چاہیے کہ بسم اللہ پڑھنے کی عادت ڈالیں۔
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بھی کام کرتے تھے تو سب سے پہلے بسم اللہ کہتے تھے، بسم اللہ اللہ کے نام سے شروع۔ اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، جب سے یہ زمین بنی ہے یا آسمان بنا ہے، زمین پر مخلوق آئی ہے، اس وقت سے بسم اللہ کا رواج چل رہا ہے۔ قرآن مجید کا مطالعہ کریں تو آپ کو معلوم ہوگا، حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے 950 سال تک لوگوں کو اللہ کی طرف بلایا، دعوت دی، بہت مختصر لوگ آپ کے اوپر ایمان لائے۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی کہ اے اللہ اب تو ان کے اوپر عذاب بھیج دے، یہ لوگ ماننے والے نہیں ہیں۔ تو اللہ نے حکم دیا کہ تم ایک بہت بڑی کشتی بناؤ، کشتی نوح مشہور ہے۔ اللہ کے حکم سے حضرت نوح علیہ السلام نے ایک بڑی کشتی بنائی، اور جو لوگ ایمان والے تھے ان کو اس کشتی میں سوار کیا۔ دنیا کے اندر جتنی مخلوقات پائی جاتی ہیں، ہر ایک کے ایک ایک جوڑے کو بھی اس کشتی میں سوار کیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ کشتی میں جو سوار تھے وہی لوگ باقی بچے، جو کشتی کے باہر تھا وہ کوئی بھی بچا نہیں، چاہے وہ انسان کا معاملہ ہو یا چرند و پرند کا یا حیوانات کا یا کیڑے مکوڑوں کا۔ کشتی نوح میں جتنے سوار ہوئے تھے وہی لوگ بچے، باقی پوری دنیا ختم ہو گئی۔ اللہ کا عذاب آیا، زمین سے پانی کے چشمے نکلے، آسمان سے موسلا دھار بارش ہوئی۔ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے جب کشتی میں سواری کی اور لوگوں کو بیٹھایا، وقال ارکبوا فیہا، حضرت نوح علیہ السلام نے کہا کہ اس میں سوار ہو جاؤ، بسم اللہ مجریہا و مرساہا۔ حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے بسم اللہ کے ذریعے سے اس کشتی میں سواری کی اور کہا یہ کشتی اللہ کے حکم سے معمور ہے، جب اللہ چاہے گا تو یہ کشتی چلے گی اور جب چاہے گا تو رکے گی۔ معلوم یہ ہوا کہ جن کو آدم ثانی کہا جاتا ہے، حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے کشتی میں سوار ہوتے وقت کس کا نام لیا تھا؟ اللہ کا نام لیا تھا۔ اور آگے بڑھیں، حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام، جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بادشاہت اور رسالت کے ساتھ ساتھ نبوت عطا کی تھی، یہ بادشاہ بھی تھے، نبی بھی تھے، رسول بھی تھے۔ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی حکومت چرند و پرند پر بھی تھی، اتنا بڑا حکمراں پیدا نہیں ہوا۔ ایک دفعہ کا واقعہ ہے، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بیان کیا، حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام سب کی حاضری لے رہے تھے کہ دیکھا ایک پرندہ غائب ہے، ہدہد۔ ہدہد کچھ دیر کے بعد آیا، حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے دربار میں اس نے حاضری دی۔ سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے ہدہد سے پوچھا کہ تم غائب کیوں تھے؟ تو کہا کہ میں آپ کے پاس ایک ایسی خبر لایا ہوں جو میرے علاوہ آپ میں سے کوئی نہیں جانتا ہے۔ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا بتاؤ وہ کیا معاملہ؟ کہا میں ایک ایسے ملک سے آ رہا ہوں جہاں پر ایک عورت حکومت کرتی ہے اور وہاں کے لوگ سورج کی پوجا کرتے ہیں، عورت کی حکمرانی اسلام میں درست نہیں ہے۔ تو دو غلطیاں ہیں، سیاسی بھی اور مذہبی بھی۔ سیاسی غلطی یہ ہے کہ ایک عورت حکومت کرتی ہے، اور مذہبی غلطی یہ ہے کہ وہ لوگ اللہ کے بجائے کس کی پوجا کرتے ہیں؟ سورج کی پوجا کرتے ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام، جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبوت اور رسالت کے ساتھ بادشاہت بھی عطا کی تھی، فوراً حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے، وہ سبا ملک ہے وہاں کی جو حکومت کرنے والی تھی اس کو ملکہ سبا کہا جاتا ہے، حضرت سلیمان علیہ السلام نے فوراً اس کے نام پر ایک خط لکھا، اور اس خط میں لکھا انہو من سلیمان انہو بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ سلیمان کی طرف سے خط ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے، اللہ کے نام سے شروع جو نہایت رحم کرنے والا مہربان ہے۔ تو نوح نے بھی بسم اللہ کا استعمال کیا، سلیمان نے بھی بسم اللہ کا استعمال کیا۔ اور آگے بڑھیے، امام کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو امام الانبیاء ہیں، سید العرب والعجم ہیں، اور ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ تمام انسانوں میں سب سے افضل اور بہتر ہیں۔ آپ کو جب نبوت اور رسالت سے سرفراز کیا گیا تو آپ کے نبوت اور رسالت کی سرفرازی میں پہلے جملے کا جو استعمال ہوا وہ بھی یہی ہوا، اقرأ
بسم ربک الذی خلق، پڑھو اس رب کے نام سے جس نے تم کو پیدا کیا۔ یہاں بھی تسمیہ کا ذکر آیا، گویا کہ اسلامی تاریخ کا پورا معاملہ بسم اللہ سے بھرا ہوا ہے، اور ہم ہیں کہ بسم اللہ بھولے ہوئے ہیں۔ ہر کام میں بسم اللہ، کھڑے ہو بسم اللہ، گھر میں داخل ہو بسم اللہ، گھر سے باہر نکلو بسم اللہ، کھانا کھاؤ بسم اللہ، پانی پیو بسم اللہ، دکان کھولو بسم اللہ، سواری پر بیٹھو بسم اللہ، ہر جگہ بسم اللہ، دیکھو کیسی برکتیں ہوتی ہیں، آپ آزما کر تو دیکھیں۔ ہم نے اپنے مالک کو بھلا دیا ہے، ہم دنیا کے لہو لعیب میں پھنس کر کے اپنے رب سے اپنے رشتے کو کمزور کر لیا ہے، جس کی وجہ سے آج ہمارے سامنے بہت ساری پریشانیاں آ رہی ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بادشاہوں کے پاس خط لکھتے تھے، وہ بادشاہ کافر اور مشرک ہوا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بادشاہوں کے پاس جو خطوط لکھتے تھے اس میں بسم اللہ کا ذکر ہوتا تھا، بسم اللہ من محمد ابن عبد اللہ، اللہ کے نام سے شروع، محمد کی طرف سے جو اللہ کے بندے ہیں، وہ رسول ہو اور اس کے رسول ہیں، والسلام علی من اتبع الہدی، اور اس شخص پر سلامتی ہو جو ہدایت کی پیروی کرے۔ آپ نے ہرقل بادشاہ کے پاس جب خط لکھا تو آپ نے یہی لکھا، بسم اللہ من محمد ابن عبد اللہ و رسولی والسلام علی من اتبع الہدی۔ آج لوگوں سے کہا جاتا ہے کہ بسم اللہ لکھو تو کہتے ہیں خط کہیں دوسروں کے ہاتھ میں جاتا ہے، رقعے میں بسم اللہ لکھو کہتے ہیں پھینک دیا جاتا ہے، کچھ لکھنا ہو تو بسم اللہ لکھو۔ میرے بھائیو، پڑھو تو بسم اللہ، لکھو تو بسم اللہ۔ آپ ذرا غور کریں، حضرت سلیمان نے جو خط بھیجا تھا ملکہ سبا کے پاس، وہ مسلمان تھی لیکن بسم اللہ لکھا آپ نے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہرقل بادشاہ کے پاس خط لکھا، وہ مسلمان تھا لیکن آپ نے بسم اللہ لکھا۔ آج مسلمانوں کا ایک بڑا طبقہ ہے جو 786 لکھ رہا ہے، کہاں چلی گئی ہماری عقل؟ کیا وہ برکت جو بسم اللہ سے حاصل ہونا تھا وہ 786 سے حاصل ہو جائے گا؟ کس قدر گمراہ کیا ہے شیطان نے ہم کو، اور کس قدر ہم شیطان کی پیروی کرنے لگے ہیں۔ بسم اللہ کی برکت حاصل کرو، 786 لکھنا یہ سب اسلام میں صحیح نہیں ہے، درست نہیں ہے، ان چیزوں سے اپنے آپ کو بچاؤ، نیکیوں کا کوئی بدل نہیں ہو سکتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بادشاہوں کے پاس خطوط لکھتے تھے تو اس میں بھی بسم اللہ ہی لکھتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم ہے کہ جانور کو ذبح کرتے وقت بسم اللہ پڑھا جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کوئی جانور ذبح کرتے تھے تو کیا کہتے تھے؟ بسم اللہ، اللہ اکبر۔ یہ جانور کو ذبح کرنے کا طریقہ ہے، اور یہ بھی جان لیجئے کہ وہ جانور جو بسم اللہ کہہ کر ذبح نہ کیا جائے، چاہے وہ ذبح کرنے والا مسلمان ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ ذبح کرنے والا متقی اور پرہیزگار ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ ذبح کرنے والا مسلی ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ ذبح کرنے والا امام ہی کیوں نہ ہو، وہ جانور جس پر بسم اللہ نہ پڑھا جائے وہ حلال نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا فَكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ، وہی جانور کھاؤ جس کو بسم اللہ کہہ کر ذبح کیا گیا۔ معلوم یہ ہوا کہ جانور گرچہ حلال ہے، بکرا حلال ہے، مرغا حلال ہے، بڑے جانور بہت سارے اونٹ گائے بیل حلال ہیں، لیکن اگر ان کو بسم اللہ کہہ کر نہ ذبح کیا جائے تو ان کا کھانا درست نہیں ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ بسم اللہ کہنے سے حلال چیز بھی حلال ہوتی ہے، اور بسم اللہ اگر نہ کہا جائے تو حلال چیز بھی حرام ہو جاتی ہے۔ آج کتنے لوگ ایسے ہیں جو بسم اللہ کا خیال نہیں کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی کوئی جانور ذبح کرتے تو آپ بسم اللہ پڑھا کرتے تھے، لیکن ہر آدمی تو جانور ذبح نہیں کرتا ہے، اور گوشت کھانے کے لیے ہر آدمی خود تو جانور خریدتا نہیں ہے، ہم بازاروں سے بھی گوشت خریدتے ہیں۔ اب کسی کے دل میں یہ بات آ سکتی ہے کہ بازار میں جو گوشت ملتا ہے، جو بکرا، مرغا یا دوسرے جانور کے گوشت جو ملتے ہیں، اس پر بسم اللہ پڑھا گیا ہے یا نہیں، ہم اس کو کھائیں یا نہیں۔ میرے بھائیو، شیطان ایسی چھوٹی چھوٹی باتوں کو لے کر کے لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی یہ مسئلہ آیا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں، صحیح بخاری کی حدیث ہے، کہتی ہیں کچھ لوگ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا کہ اے اللہ کے رسول، بازار سے جو ہم کو گوشت ملتا ہے
ہمیں معلوم نہیں ہے کہ وہ کس نے ذبح کیا تھا، ہمیں معلوم نہیں ہے کہ ذبح کرنے والے نے بسم اللہ پڑھی تھی یا نہیں، تو بازار میں جو گوشت ملتا ہے ہم اس کو کیا کریں، کھا سکتے ہیں یا نہیں؟ کتنا اہم مسئلہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسلمانوں کے بازار میں، مسلمانوں کے بازار میں، مسلمانوں کی مارکیٹ میں مسلمان جو گوشت بیچنے والے ہیں وہ جانور کا گوشت تم خرید لو، کھا لو، بسم اللہ پڑھ لو، بسم اللہ پڑھ لو، حلال ہو جائے گا۔ اس کا مطلب یہ نہیں، بہت سارے تجار ہمارے درمیان موجود ہیں، ہماری اس مسجد میں جمعہ کے لیے بہت سارے لوگ آئے ہوں گے جو گوشت کا کاروبار کرتے ہیں، چاہے وہ مرغیاں ہوں، بکرے ہوں، دوسرے جانور ہوں، گوشت کا کاروبار کرتے ہیں۔ کھانے والے نے بسم اللہ کہہ کر کے پڑھا تو اس کے لیے کھانا کھایا تو اس کے لیے وہ گوشت حلال ہو گیا۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ جانوروں کا بیپار کرنے والے اگر آپ نے لوگوں کے ساتھ دھوکہ دیا ہے، جانور ذبح کرتے وقت بسم اللہ آپ نے نہیں پڑھی ہے، بسم اللہ اللہ اکبر کا اہتمام نہیں کیا ہے، تو آپ مجرم ہیں، قیامت کے دن پکڑے جائیں گے۔ مسلمان کا بازار ہونے کی وجہ سے، مسلمانوں کی مارکیٹ ہونے کی وجہ سے ہم نے آپ پر اعتماد کیا، اور آپ پر اعتماد کرتے ہوئے ہم نے مسلمانوں کے بازار سے گوشت خریدا، نبی کی سنت پر عمل کرتے ہوئے۔ اگر آپ نے بسم اللہ نہیں پڑھا ہے، سنت کے مطابق ذبح نہیں کیا ہے، تو قیامت کے دن آپ مجرم ہوں گے۔ اس لیے جانور کو ذبح کرتے وقت بسم اللہ اللہ اکبر پڑھا جائے، اور اگر ہم بازار سے گوشت خریدتے ہیں تو مسلمانوں کی مارکیٹ سے گوشت خرید لیں، اور ہم شکوک و شبہات میں مبتلا نہ ہوں، بسم اللہ پڑھ کر کے کھا لیں، وہ ہمارے لیے جائز اور حلال ہوگا، جیسا کہ صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ کرنے کا حکم دیا۔ حضرت عمر بن سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک چھوٹا سا بچہ تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لگا رہتا تھا۔ ایک بار کھانا کھا رہے تھے عمر بن سلمہ، کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے کھاتے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر بن سلمہ سے کہا قل بسم اللہ، سب سے پہلے بسم اللہ کہو، وَقُلْ بِيَمِينِكَ داہنے ہاتھ سے کھاؤ، وَقُلْ مِمَّا يَلِيكَ جو تمہارے قریب ہے اس میں سے کھاؤ، ادھر سے اٹھانا، ادھر سے اٹھانا، ادھر سے، یہ تہذیب کے خلاف ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بچوں کی تربیت کیسے کی؟ پہلے کیا کہو؟ بسم اللہ۔ شروع سے ہی، بچپن سے ہی ہم اپنے بچوں کو اگر یہ تعلیم دیں گے کہ بیٹا بسم اللہ کہہ کر کھاؤ، آخری دم تک وہ نہیں بھولے گا۔ لیکن ہمیں تو توفیق نہیں ہوتی ہے ہمارے گھر کی خواتین کو کہ بچوں کو کھانا نکال کر دیں، تہذیب سکھائیں، داہنے ہاتھ سے کھانا کھانا سکھائیں۔ آج تو کتنی خواتین ایسی ہیں جو بچوں کے لیے کھانے کا انتظام بھی نہیں کرتی ہیں۔ ماڈرن دور میں، ترقی کے دور میں پیسہ دے کر کے بچے جائیں انڈیاں خرید لیں، کھا لیں، یہ تہذیب ہے، یہ ثقافت ہے۔ اور اس کے بعد اماں یہ کہے کہ اولاد پر ماں کا بہت بڑا درجہ ہے، ماں کو چاہیے کہ اپنی کردار کو نبھائے، ماں کو چاہیے کہ بچے کی صحیح تربیت کرے، بچے کو داہنے ہاتھ سے کھانے کی تربیت کرنا ماں کی ذمہ داری ہے، بچے کو بیٹھ کر کھانا کھلانے کی ذمہ داری ماں کی ہے، داہنے ہاتھ سے کھانا، قریب سے کھانا، یہ تربیت کرنا ماں کی ذمہ داری ہے۔ ماؤں کو چاہیے کہ اپنی ذمہ داریوں کا احساس کریں۔ کھانا کھانے سے پہلے اگر بسم اللہ نہ کہا جائے تو وہ کھانا بے برکتی کے نظر ہو جاتا ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چھ صحابہ کے ساتھ بیٹھے کھانا کھا رہے تھے، ایک دیہاتی آیا اور اس نے دو ہی لقمے میں پورا کھانا کھا لیا۔ آپ ذرا سوچیں، چھ صحابہ کھا رہے تھے، ایک دیہاتی آیا، اس نے دو ہی نوالے میں پورا کھانا کھا لیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ منظر دیکھا تو آپ نے فرمایا کہ اگر وہ بسم اللہ کہہ لیا ہوتا تو ہم لوگوں کے لیے، اس کے لیے، سب کے لیے کھانا کافی ہو جاتا، لیکن اس نے بسم اللہ نہیں پڑھا۔ پھر آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بھی تم کو کچھ کھانا ہو سب سے پہلے بسم اللہ پڑھ لیا کرو، بسم اللہ پڑھ لیا کرو، کھانے میں برکت ہوگی۔ اور اگر کوئی شخص بھول جائے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بھی اس کو یاد آئے بسم اللہ اولہ و آخرہ پڑھ لیا کرے۔ یہ صحیح حدیث ہے۔ کبھی کبھی انسان بھول جاتا ہے، پہلی بات تو بھولنا نہیں چاہیے، یہ بھولنا ہماری کمزوری ہے۔ کھانا کھانے سے پہلے اللہ کا نام لو، اللہ کے نام سے شروع کرو۔ ہم نے بچپن میں پڑھا تھا بسم اللہ جو بھولا کوئی اس نے ساری برکت کوئی، وہ بات صحیح ہے۔
खाने खाने खाना खाने से पहले बिस्मिल्लाह भूल जाएं, ये हमारी बेवकूफ़ी है। लेकिन अगर भूल गए हैं कभी तो खाना खाने के दौरान जैसी ही याद आए फौरन बिस्मिल्लाह अव्वलहु व आखिरहु पढ़ लिया करें, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है। वो खाना जिस पर बिस्मिल्लाह ना पढ़ा जाए, अगर एक दस्तरखान पर कई लोग बैठकर खा रहे हैं और उसमें एक आदमी भी बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ा तो वो एक आदमी की नहुसत उस पूरे दस्तरखान पर आ जाती है। मैंने अभी वाकया पेश किया, छह आदमी खा रहे थे, सबने बिस्मिल्लाह पढ़ा था, अल्लाह के रसूल भी दस्तरखान पर थे, आपके सहाबा भी थे, लेकिन एक देहाती आया बिस्मिल्लाह ना पढ़ने की वजह से उसने पूरा खाना चट कर लिया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार खाना खा रहे थे, एक देहाती दौड़ते हुए आया और उसने खाने में हाथ डालना चाहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके हाथ को पकड़ लिया। फिर उसके बाद एक बच्ची आई, उसने खाने में हाथ डालना चाहा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस बच्ची का भी हाथ पकड़ लिया। जो सहाबा वहां मौजूद थे, आपने उन सहाबा से कहा कि देखो शैतान जब उसको मालूम हुआ कि वो हमारे खाने में शरीक नहीं हो सकता है तो एक देहाती को पकड़ कर लाया ताकि उस देहाती के जरिए से हमारे खाने में शरीक हो जाए, और एक बच्ची को पकड़ कर लाया ताकि उसके जरिए से हमारे खाने में शरीक हो जाए। वो देहाती है बिस्मिल्लाह तो करेगा नहीं, ये बच्ची है बिस्मिल्लाह तो करेगी नहीं, उसके जरिए से हमारे खाने में शरीक हो जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो देहाती और बच्ची के हाथ को पकड़ कर मैंने शैतान के हाथ को पकड़ लिया। ये सही हदीस है। आज बेबरकती जो क्यों हो रही है, क्यों हो रही है? हमने अपने बच्चों, हो सकता है हम पढ़ रहे हूं, हमारी बीवी पढ़ रही है कि नहीं, हमारे बच्चे पढ़ रहे हैं कि नहीं, अगर एक आदमी भी नहीं पढ़ा तो उसकी नहुसत पूरे दस्तरखान पर होगी, जैसा कि मैंने बताया। एक बात और याद रखें, शैतान गैर मरई है, हम उसको देखते नहीं हैं, लेकिन कभी कभी शैतान इंसानी शक्ल में आ जाता है जैसा कि इस हदीस से मालूम हुआ। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया है कि खाने से पहले पीने से पहले बिस्मिल्लाह का एहतमाम किया जाए। आज हम अपने घर से निकलते हैं मेरे भाइयों, घर से निकलने के बाद फिर हम घर पहुंचेंगे इसकी कोई गारंटी नहीं है, कोई गारंटी नहीं। किसी हादसे का शिकार हो सकते हैं, गुमराह हो सकते हैं, कोई और मसला पेश आ सकता है, बहुत सारे फितने हैं। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि जब भी घर से निकलो अल्लाह का नाम लेकर के निकलो। हमारे बच्चे अगर वक्त पर घर नहीं पहुंचते हैं तो हम बिलक उठते हैं, हम तड़प उठते हैं, हमारा बच्चा अभी तक कहां रह गया, स्कूल से आया नहीं, कॉलेज से आया नहीं, ऑफिस से आया नहीं, ये फितरी बात है। लेकिन हमने क्या उनको ये दुआएं सिखलाई, हमने क्या उनको ये इस्लामी तरीका सिखाया? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 1400 साल पहले हमें ये तालीम दी थी कि कोई भी आदमी अगर घर से निकलते वक्त अल्लाह का नाम लेकर के निकलता है, बिस्मिल्लाह तवक्कलतु अलल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ये दुआ पढ़कर निकलता है तो शैतान उसके ऊपर काबू नहीं पा सकता। अल्लाहु अकबर। आज कितने, अगर मैं पूछ लूं कि इतनी बड़ी मस्जिद में सैकड़ों की तादाद में, हजारों की तादाद में लोग मौजूद हैं, आपने अपने घर से निकलते वक्त इस दुआ का एहतमाम किया है, शायद 10% भी लोग यकीन के साथ नहीं कह सकेंगे कि हमने इस दुआ का एहतमाम किया। आज कदम कदम पर फितने हैं मेरे भाइयों, हमें चाहिए कि दुआओं का एहतमाम करें। बिस्मिल्लाह तवक्कलतु अलल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि एक मुसलमान आदमी जब अपने घर से निकलते वक्त इस दुआ का एहतमाम कर लेता है तो कहता है कुफीता व हुदीता व उकीता, तेरे लिए अल्लाह काफी हो गया, तू अल्लाह की तरफ से हिदायत दिया गया, तुझे कोई चीज नुकसान नहीं पहुंचा सकती है। हाँ, ये हमारे लिए सिक्योरिटी है, ये हमारा प्रोटेक्शन है, हमें चाहिए कि हम इसका एहतमाम करें। अगर हम इन चीजों का एहतमाम नहीं करेंगे, ये दुनिया की नुमाइश, ये दुनिया के करोफर, ये हमें नहीं बचा सकते हैं। हम अपने रब से अपने रिश्तों को मजबूत करें। अपने घर में हूं, अपनी दुकान में हूं, अपने मकान में हूं, अपनी ऑफिस में हूं, अपनी कंपनी और कारखाने में हूं, कहीं भी हूं, हमारा ताल्लुक अल्लाह से जुड़ा रहना चाहिए। एक मोमिन की शान यही हुआ करती है। तो जब भी हम घर से निकलें अल्लाह का नाम लेकर निकलें, बिस्मिल्लाह तवक्कलतु अलल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। आज ही अपने बच्चों को याद कराएं, आप भी याद करें, अपने घर की ख्वातीन को याद कराएं।
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب گھر میں داخل ہو بسم اللہ کہہ کر داخل ہو، جب اپنے گھر کے دروازے بند کرو بسم اللہ کہہ کر بند کرو۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک شخص اپنے گھر میں داخل ہوتا ہے، بسم اللہ نہیں کیا، گھر کے لوگوں پر سلام نہیں کیا، بسم اللہ نہیں کیا تو شیطان بھی اس کے پیچھے شامل ہو جاتا ہے، گھر میں حاضر ہو جاتا ہے، صحیح حدیث ہے۔ پھر وہ شیطان دوسروں میں اعلان، اپنا تو خود گیا گھر میں، دوسروں کو بھی بلاتا ہے، کہتا آ جاؤ یہاں پر رہنے کی جگہ ہے۔ اگر ہم بسم اللہ کہہ کر اپنے گھر میں داخل نہیں ہوں گے، پیارے نبی نے فرمایا کہ ہمارے ساتھ شیطان جاتا ہے، شیطان اپنے دوسرے ساتھیوں کو بھی بلاتا ہے، آ جاؤ یہاں پر رات گزارنے کی جگہ مل گئی ہے۔ چنانچہ تھوڑی دیر میں شیطان وہاں اکٹھا ہو جاتے ہیں۔ پھر جب آدمی کھانے پر بیٹھتا ہے بسم اللہ نہیں کہتا ہے تو پھر وہی شیطان آواز دیتا ہے آ جاؤ، کھانے کا بھی انتظام ہے، سونے کا بھی انتظام۔ آج ہمارے گھروں میں شیطان کے بسیرے ہو گئے ہیں، ہم یہ کہتے ہیں کہ بے برکتی ہے، ہول ہو رہا ہے، بے چینی ہے، ان کے ان کے پاس گھوم رہے ہیں، رقیہ کرا رہے ہیں۔ ارے سنتوں کی پیروی کرو، دوسروں کے رقیہ پڑھنے سے آپ کے مسئلے نہیں حل ہوں گے، دیندار بنو میرے بھائیو، اہل حدیث ہو تو حدیثوں پر عمل کر کے دکھاؤ، اللہ سے اپنے رشتوں کو مضبوط کرو، ان کے ان کے سہارے جینے کی زندگی گزارنے کا معاملہ ختم کرو، خود اپنے پروٹیکشن کا اہتمام کرو۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بسم اللہ کہہ کر کے دروازے کو بند کر دیا جائے، وہ دروازہ شیطان نہیں کھول سکتا ہے۔ رات میں سونے کے وقت اپنے کھانے اور پینے کے برتنوں کو بسم اللہ کہہ کر ڈھانک دیا جائے تو اس برتن کو شیطان نہیں کھول سکتا ہے۔ بسم اللہ کہہ کر کے دسترخوان پر بیٹھ کر کھانا شروع کیا جائے، اس میں شیطان نہیں شامل ہو سکتا ہے۔ لیکن جب دروازہ بند کرتے وقت، کھانا کھاتے وقت بسم اللہ کا اہتمام نہ کیا جائے تو شیطان شریک ہوتا ہے، دوسروں کو بھی بلا لیتا ہے آ جاؤ یہاں پر کھانے کا انتظام۔ تو یہ کھانا، یہ سونا سب اللہ کے نام پر ہونا چاہیے۔ رات میں جب ہم سونے چلتے ہیں تو کس کا نام لیتے ہیں؟ اللہ، اللہم باسمک اموت واحیا، اللہ اکبر۔ ہمارے نبی نے کیا دعائیں سکھائی ہیں ہمیں، اے اللہ ہم تیرے ہی نام پر مر رہے ہیں، وہ احیا اور تیرے ہی نام پر زندہ ہوں گے، یہ نیند ایک موت ہے، آدمی مر جاتا ہے، نیند کی آغوش میں چلا جاتا ہے۔ ہمیں جب ہم سو جاتے ہیں، اپنے آپ سے غافل ہو جاتے ہیں، ہماری عقل سو جاتی ہے، ہمارا دماغ سو جاتا ہے، اس وقت ہمارے روح کی حفاظت کون کرتا ہے؟ اور جب صبح کو ہم اٹھتے ہیں، ہمارے جسم میں ہماری روح کو کون لوٹاتا ہے؟ پھر سے ہمارے عقل اور ہمارے دماغ کام کرنا شروع کرتے ہیں، یہ کس کی قدرت اور طاقت ہے؟ اللہم باسمک اموت واحیا، الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور۔ دعاؤں کا اہتمام کرو۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بستر پر یوں ہی نہ سو جایا کرو۔ آج پہلے زمانے میں بستر سونے کے بعد جو ہے بستر کو لپیٹ دیا جاتا تھا، وہ دور یاد کریں، سونے کے بعد بستر کو لپیٹ دیا جاتا تھا، پھر اس کے بعد سونے کے لیے بستر کو جھاڑا جاتا تھا۔ آج زمانہ بدل گیا، بستر بچھا رہتا ہے۔ اب وہ جو بستر بچھا ہوا ہے، جب آپ سوتے ہیں تو سوتے ہیں، جب آپ نہیں رہتے ہیں تو اس پہ کون سوتا ہے؟ شیطانوں کا بسیرا ہوتا ہے، کوئی جانور آ سکتا ہے، کوئی کیڑا مکوڑا آ سکتا ہے، بالکل عین ممکن ہے۔ اس کی بہت سارے حدیثیں ہیں اور بہت سارے دلائل ہیں، اگر اس طرف میں گیا تو میرا اصل موضوع پورا نہیں ہو پائے گا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یوں ہی بستر پر آ کے نہ سو جایا کرو، بستر پر جب آؤ تو پہلے کہو بسم اللہ، اور آپ بستر کو جھاڑ دیا کریں، بسم اللہ کہہ کر بستر کو جھاڑ دیا کریں، تاکہ تمہارے عدم موجودگی میں اگر کسی نے وہاں پر وقت گزارا ہے تو بسم اللہ کے ذریعے سے اس کو بھگا دیا جائے۔ جھاڑ کر کے اگر کوئی جانور کیڑا مکوڑا ہے تو اس کو ہٹا دیا جائے۔ آج بستر کون جھاڑتا ہے؟ رات دن بچھا رہتا ہے، اسی پہ جاتے رہتے ہیں، سوتے رہتے ہیں، اٹھتے رہتے ہیں، پھر رات میں کہتے ہیں ہول ہوتا ہے، پریشانیاں ہوتی۔ یہ وہ چیزیں ہیں جو ہم کو ان پریشانیوں سے بچا سکتی ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بسم اللہ کہہ کر کے بستر کو جھاڑ دیا جائے۔ ہم نماز پڑھتے ہیں، کتنا بھی بڑا نمازی ہو، اگر اس کا وضو صحیح نہیں ہے تو کیا نماز ہوگی؟
نہیں ہوگی. اگر وضو صحیح نہیں ہے تو اس کی نماز نہیں ہوگی. اور وضو کے لیے بسم اللہ ضروری ہے. لا صلاۃ لمن لا وضو لہ ولا وضو لہ لمن لم یذکر اسم اللہ. اس شخص کا وضو صحیح نہیں ہے جس نے بسم اللہ نہیں پڑھا. اس لیے بہت سارے لوگوں کو دیکھا گیا ہے جلدی میں رکعت چھوٹنے نہ پائے اتنا جلدی وضو کرتے ہیں بسم اللہ بھول جاتے ہیں. بھئی اگر آپ کو رکعت نہ چھوٹنے کا ڈر تھا تو پہلے آنا چاہیے, پہلے آنا چاہیے. جب جماعت کھڑی ہو گئی ہے مسجد میں پہنچنے کے بعد یہ ہڑا ہڑی والی بات بھی صحیح نہیں ہے, اس کا اہتمام پہلے کرنا چاہیے. تو بسم اللہ اگر نہیں کہا گیا تو وضو نہیں ہوگا, اور جس شخص کا وضو نہیں ہے اس کی نماز بھی نہیں ہوتی. کتنے لوگ ایسے ہیں جن کی نمازیں ہی نہیں ہوتی ہیں. غور کرو میرے بھائیو, بسم اللہ کی برکت کیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شکار کی مختلف شکلیں ہیں, مختلف قسم کے. کچھ لوگ جال کے ذریعے سے شکار کرتے ہیں, کچھ لوگ کتوں کے ذریعے سے شکار کرتے ہیں, کچھ لوگ بندوق کے ذریعے سے شکار کرتے ہیں. شکار کے لیے جب نکلیں تو وہاں بھی بسم اللہ ضروری ہے. آپ نے بندوق سے کوئی شکار کیا اور آپ نے بسم اللہ کہہ کر کے بندوق کی گولی داغی ہے, جانور کو لگا اور آپ کے جانے سے پہلے وہ جانور مر گیا اور اس کا خون نکلا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ جانور آپ کے لیے حلال ہے. حلال ہے کیوں؟ اس لیے کہ آپ نے بسم اللہ کہہ کر کے شکار کیا تھا. اس کا خون جو نکلا ہے وہ اس بات کی دلیل ہے کہ وہ ذبح ہو چکا ہے. اب اس کو آپ شرعی طور پر ذبح کیجیے, اس کا جانور کا گوشت کھائیے. بسم اللہ کہنے سے وہ جانور آپ کے لیے حلال ہو. یہی نہیں بلکہ ایک اور بات, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اگر کوئی شخص کتے کے ذریعے سے شکار کرتا ہے اور اس کتے نے کسی جانور کو شکار کیا تو اس جانور کا گوشت کھانا بھی جائز ہے. ایک کتا غلیظ جانور ہے لیکن شکار کے لیے کتا پالنا صحیح ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اگر کوئی شخص بسم اللہ کہہ کر کے اپنے کتے کو چھوڑتا ہے اور وہ جانور کا شکار کرتا ہے تو وہ جانور کا گوشت کھانا جائز ہے. قبل اس کے کہ میں اس مسئلے کی وضاحت کروں, کتے کے تعلق سے تھوڑی بات بتا دوں تاکہ ہم کنفیوژن میں نہ رہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہاں اجازت دی ہے کہ کتے کا شکار یا کتے کو پال سکتے ہیں, یہ صرف اس صورت میں ہے جب گھر کے باہر ہو. پہلے زمانے میں لوگ بکریاں پالتے تھے جس کی دیکھ ریکھ کے لیے کتے پالتے تھے, بھائی انسان 24 گھنٹے تو نہیں دیکھ سکتا ہے. یا اسی طریقے سے جو لوگ کھیتی باڑی کا کام کرتے تھے اس کی دیکھ ریکھ کے لیے کتے پالتے تھے. گھروں میں کتے رکھنا, گھروں میں کتے پالنا یہ صحیح نہیں ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس گھر میں برکت کے فرشتے, رحمت کے فرشتے نہیں آتے ہیں جس گھر میں کتا ہو یا جس گھر میں تصویر لگی ہو. تو کوئی اس حدیث سے یہ نہ ثابت کرے کہ کتے پالنا, کتے گھر میں رکھنا صحیح ہے, جیسا کہ آج فیشن ہو گیا ہے. کتے آپ پال سکتے ہیں, شکار کے لیے گھر سے باہر رکھنا ہے, اس کے جو شرائط ہیں یہاں بتایا گیا. کتے کا وہی شکار درست ہے جب آپ نے بسم اللہ کہہ کر چھوڑا ہو, اور اگر آپ نے ٹرینڈ نہیں کیا ہے کتے کو بسم اللہ کہہ کر نہیں چھوڑا ہے تو وہ شکار آپ کے لیے صحیح نہیں ہے. اسی طریقے سے آپ کے پہنچنے سے پہلے اس جانور میں سے کتے نے کچھ کھا لیا ہے تو وہ آپ کے لیے جائز نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کتے نے اپنے لیے شکار کیا تھا, مالک کا انتظار نہیں کیا, اب وہ جانور تمہارے لیے جائز نہیں ہے. تیسری شکل, کتا آپ نے بسم اللہ کہہ کر چھوڑا, اس نے شکار کیا, آپ کے کتے کے ساتھ ایک اور کتا وہاں موجود ہے تو پھر بھی آپ وہ جانور نہیں کھا سکتے ہیں کیونکہ آپ نے اپنے شکاری پر بسم اللہ پڑھا تھا, دوسرا جو موجود ہے اس پر نہیں پڑھا تھا. کتنے اہم مسائل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. جب بھی مسجد میں داخل ہوں وہاں بھی اللہ کا نام بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ, اللہم افتح لی ابواب رحمتک. کیسا ہمارے نبی کی تعلیم. حضرت ام سلیم کہتی ہیں انہوں نے کھانا پکایا, اپنے شوہر ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا کہ جاؤ اللہ کے رسول کو دعوت دے دو, لیکن بتانا کہ کھانا بہت کم ہے. کوئی شرم کی بات نہیں ہے, ہر آدمی کی حیثیت الگ الگ ہوتی ہے. ام سلیم یہ اللہ کے نبی کی بڑی دعوت کرتی تھی, کہا جاؤ اللہ کے رسول کو بلا لاؤ اور کہو کہ کھانا بہت کم ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو طلحہ انصاری نے کہا میری بیوی نے آپ کو دعوت پر بلایا ہے لیکن کھانا بہت کم ہے. اللہ کے رسول نے اپنے 80 صحابہ کو بلایا اور کہا چلو ابو طلحہ کے یہاں دعوت ہے. اللہ اکبر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 80 صحابہ کو لے کر چلے گئے.
اور آپ ابو طلحہ کے گھر میں گئے اور کھانے پر ہاتھ رکھا، کہا بسم اللہ۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو باہر صحابہ ہمارے بیٹھے ہوئے ہیں ان سے کہو دس دس آدمی اندر آئیں۔ دس آدمی اندر آتے، دسترخوان پر بیٹھتے، خوان لگایا جاتا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے قولو بسم اللہ وکلو، بسم اللہ کہو اور کھاؤ۔ دس آدمی کھا کر چلے جاتے، پھر دس آتے، پھر کھا کے جاتے، پھر آتے، کتنے 80 آدمیوں نے کھایا۔ ہمارے نبی نے بسم اللہ کہہ کر کے اس پر ہاتھ رکھا اور صحابہ نے بسم اللہ کہہ کر کھایا۔ یہ ہے بسم اللہ کی برکت۔ اور آگے چلیے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ایک دفعہ میں بھوک سے بہت پریشان ہو گیا، میرے اوپر غشی طاری ہونے لگی، میں باہر نکل گیا تاکہ لوگوں سے ملاقات کروں اور میری حالت پر لوگ ترس کھا کر مجھے کچھ کھانا کھلا دیں۔ کہتے ہیں میں باہر نکلا، ابو بکر صدیق سے گفتگو کی، انہوں نے میرے سوال کا جواب دیا لیکن میرا مقصد نہیں سمجھ سکے، آگے چلے گئے۔ تھوڑی دیر کے بعد عمر فاروق آئے، میں نے ان سے بھی سلام کیا، میں نے گفتگو کی لیکن وہ سمجھ نہیں سکے، آگے چلے گئے۔ تیسرے نمبر پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، میں نے ان سے گفتگو کی، نقاہت اور کمزوری کی وجہ سے پیارے نبی نے فرمایا ابو ہریرہ تم بہت پریشان لگتے ہو۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبض شناس تھے، ابو ہریرہ کی نقاہت اور کمزوری کو دیکھ کر کے سمجھ لیا، کہا ہاں اللہ کے رسول میرے بھوک نے مجھے باہر نکال دیا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آؤ میرے ساتھ چلو۔ ابو ہریرہ کو لیتے ہیں، گھر پہنچتے ہیں، گھر میں داخل ہوتے ہیں، دودھ کا ایک پیالہ ہے۔ پیارے نبی نے پوچھا یہ پیالہ کہاں سے آیا ہے، کہا اللہ کے رسول کسی نے ہدیے میں بھیجا ہے۔ ابو ہریرہ نے دیکھا، کہا یہ پیالے کا دودھ اگر مجھے مل جائے تو میں پورا پی لوں گا، مجھے اتنی بھوک لگی ہے۔ لیکن ہمارے آقا نے کہا جاؤ اصحاب صفہ کو بلا لاؤ۔ اصحاب صفہ کتنی تعداد میں تھے؟ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میرے دل میں ڈر پیدا ہوا، یہ اتنے لوگ ہیں، آج تو مجھے دودھ نہیں ملے گا۔ نبی کا حکم تھا، ماننا پڑا، سارے صحابہ کو لے کر نبی کے گھر پہنچا، سب لوگ بیٹھ گئے، میرے نبی نے دودھ کا پیالہ میرے ہاتھ میں دیا، کہا بسم اللہ کہو اور ایک طرف سے پلانا شروع کر دو۔ کہتے ہیں میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی تعمیل کی، دل نہیں چاہتا تھا، کیوں؟ اس لیے کہ دودھ تھوڑا ہے، لوگ بہت زیادہ ہیں، لگتا ہے آج میں پھر بھوکا رہ جاؤں گا۔ نبی کے حکم پر بسم اللہ کہہ کر کے میں نے شروع کیا، سارے اصحاب صفہ نے وہ دودھ پیا اور اس کے بعد دودھ میں پیالے میں دودھ وہ نہیں باقی رہا۔ یہ صحیح حدیث۔ پیارے نبی نے فرمایا کہ ابو ہریرہ اب دودھ کا پیالہ مجھے دے دو۔ کہتے پھر ڈر ہوا، صحابہ نے تو سب نے پی لیا ہے، اب نبی نے مانگ لیا، لگتا ہے جو رہی صحیح کسر تھی وہ بھی ختم ہو جائے گی، لیکن نبی کا حکم تھا، ماننا ضروری تھا۔ میں نے دودھ کا پیالہ نبی کے ہاتھ میں دے دیا، پیارے نبی نے اپنے دستے مبارک سے مجھے وہ دودھ کا پیالہ دیا، کہا ابو ہریرہ بسم اللہ کہو اور پیو۔ اللہ اکبر۔ کہتے ہیں مجھے اتنی خوشی ہوئی، پوری زندگی اتنی خوشی نہیں ہوئی، سارے صحابہ کو میں نے پلایا لیکن مجھے پیارے نبی نے پلایا۔ اللہ اکبر۔ کہتے ہیں میں نے بسم اللہ کہا، دودھ پیا، میرا پیٹ بھر گیا، پیارے نبی نے کہا اور پیو۔ کہتے ہیں پھر پیا، پیارے نبی نے کہا تین مرتبہ میں نے پیا۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میرے بدن میں اتنا دودھ ہو گیا، ایسا لگ رہا تھا کہ دودھ میرے بدن سے بہ رہا ہے۔ اس کے بعد پیارے نبی نے فرمایا ابو ہریرہ اب دودھ کا پیالہ مجھے دے دو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود لیا اور دودھ کو خود پی گئے، پھر ختم ہوا۔ میرے بھائیوں بسم اللہ میں بڑی برکت، ہمیں بسم اللہ کا اہتمام کرنا۔ بہت ساری باتیں ہیں لیکن وقت کا تقاضا نہیں ہے کہ ساری باتوں کو آپ کے سامنے بیان کیا جائے۔ بہرحال جو بھی باتیں ہوئیں اللہ کی توفیق سے ہوئیں، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو سچا پکا مسلمان بنائے، نبی کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، ہر کام میں بسم اللہ پڑھنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ اللہ ہماری زندگیوں میں برکت عطا فرمائے، ہماری روزیوں میں برکت عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کو صحت و تندرستی عنایت فرمائے، جو بیمار ہیں اللہ ان کو شفائے کاملہ صحت عاجلہ عنایت فرمائے، جو پریشان ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جو قرض دار ہیں اللہ ان کے قرض کو ختم کرنے کی کوئی سبیل پیدا فرمائے۔ اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف
کر دے، اے اللہ ہمیں نیکیاں کرنے کی توفیق عنایت فرما، اے اللہ ہم سب کو گناہوں سے بچنے کی توفیق عنایت فرما، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم برحمتک یا ارحم الراحمین آمین.